بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. یہ آیت نمبر 10 ہے اور آیت کا عنوان ہے زجر منافقین کی دو قباحتیں اور صفات کے اوپر ہے، اور ساتھ ساتھ اس میں عذاب دنیوی کا ذکر بھی ہے جو کہ فزادہم اللہ مرضا ہے، اور عذاب اخروی یعنی آخرت کے عذاب کا ذکر بھی ہے جو کہ ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون کے اندر ذکر ہے. دو قباحتیں جو منافقین کی ہے، ان میں ایک مرض ہے فی قلوبہم مرض، اور دوسری قباحت ہے کذب بما کانوا یکذبون کے ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں. آیت کا ماقبل کے ساتھ عطف نہیں کیا، بغیر عطف کے ذکر کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ منافق دھوکہ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو دیتے ہیں، یہ تو انسان ہے اور انسان تو سمجھدار ہوتا ہے، تو اپنے آپ کو یہ کیوں دھوکہ دیتے ہیں، اور یہ تو کم از کم ان کو سمجھنا چاہیے اور اپنے آپ کو نقصان دھوکہ دے کر اپنے آپ کو نقصان نہیں دینا چاہیے. تو جواب یہ ہے کہ فی قلوبہم مرض، جب انسان دھوکہ دیتا ہے اور نقصان اس کو خود پہنچتا ہے تو گویا کہ وہ اپنے نقصان کو نہیں سمجھ رہا، تو یہ بیمار ہے. جیسے کوئی بیمار آدمی میٹھی چیز کھائے تو اس کے منہ میں میٹھی چیز کا ذائقہ کڑوا لگتا ہے، تو وہ اصل میں وہ مریض ہے، بیمار ہے، وہ چیز کڑوی نہیں ہے. تو ان کے اندر دھوکہ دیتے ہیں، نقصان ان کو خود پہنچ رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بیمار ہے. فی قلوبہم مرض، یہاں لفظ فی لگایا ہے اور فی انغماس کے لیے آتا ہے. لغت عرب میں انغماس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز کسی کے اندر خوب اندر کے اندر چلی جائے، اندر میں گھس جائے، بالکل باہر میں نہ ہو، انتہائی گہرائی کے اندر چلے جانے کو. تو معنی یہ ہے کہ یہ بیماری ان کے دلوں کے اوپر نہیں ہے، دل کے پردے میں نہیں ہے، وال میں نہیں ہے، بلکہ دل کے اندر گہرائی کے اندر گھس چکی ہے. اور چونکہ بیماری بھی روحانی باطنی ہے، اور اس لیے یہاں پر لفظ فی لگایا ہے کہ یہ بیماری ان کے اندر میں گھس چکی ہے، لہذا علاج بہت مشکل ہے. ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بخار کے حالات کو بیان کر رہے تھے کہ بخار کے فوائد اور نقصانات کے. وہ ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا کہ مجھے پر تو کبھی سر درد بھی نہیں ہوا، یعنی سر پر درد بھی نہیں ہوا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دفع ہو جاؤ، تم منافق ہو. گویا کہ منافق جو ہوتا ہے ان کے اندر روحانی بیماریاں تو زیادہ ہوتی ہیں لیکن جسمانی بیماری نہیں ہوتی، یعنی جسمانی بیماری کم ہوتی ہے. تو یہ بیماری ان کے باہر میں نہیں ہے، دل کے اندر میں گھس چکی ہے، اور اس کا علاج بڑا مشکل ہے. فی قلوبہم مرض، لفظ مرض کا معنی ہے مرض، اس ضعف کمزوری کو کہتے ہیں جو بدن کو لگتی ہے، عارض ہوتا ہے بدن کے ساتھ، اور جو انسان کو اعتدال مناسب یعنی مناسب حالت سے خارج کر دیتا ہے. انسان کی ایک صحت برابر رہتی ہے، انسان کمزور ہو جاتا ہے، اس میں بخار ہے، مختلف قسم کی بیماریاں ہیں، اور یہ بیماری اگر اس کا مناسب علاج نہ کیا جائے تو رفتہ رفتہ بڑھتے بڑھتے اس سے حیات دنیاویہ انسان محروم ہو جاتا ہے، اور دنیاوی زندگی ختم ہو کر وہ مر جاتا ہے. یہ تو عام بیماری ہے. اس کو قرآن نے ذکر کیا سورہ شعراء کے اندر، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ مجھے شفا دیتا ہے. اور دوسرے نمبر پر ہے مرض روحانی، اس کا مطلب یہ ہے کہ مرض روحانی ایسا ضعف اور کمزوری ہے جو انسان کو اعتدال شریر سے نکال دیتا ہے، اور انسان کا روح بیمار ہو جاتا ہے. اس کا مصداق یہ جو شریر روحانی بیماری ہے وہ ریاکاری ہے، من انسان کے اندر ریاش پیدا ہو جاتی ہے، لوگوں کے دکھلاوا، نماز میں، روزے میں، زکوٰۃ میں، حج میں، سمت شہرت ہو گئی، جبن بزدلی ہو گئی، اور اس طرح حسد ہے انسان کے اندر، دوسروں کے ساتھ حسد کرنا، بخل کنجوسی کرنا، شک کرنا قرآن و حدیث میں، اور مطلب یہ کہ طغیان سرکشی ہو گئی، کفر ہو گیا وغیرہ، ان کو مفسرین نے ذکر کیا ہے یہ روحانی بیماریاں ہیں. قرآن نے تفسیر کی ہے مرض کی، تو سورہ احزاب آیت نمبر 12 کے اندر شک کو کہا ہے کہ وہاں
منافقین کا لفظ ذکر کیا ہے کہ فی قلوب اور والذین فی قلوبہم مرض، تو آیت نمبر 12 کے اندر جو مرض ہے وہاں شک کے معنی میں ہے. دوسرا معنی مرض کا قرآن نے ذکر کیا ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 52 کے اندر، کفار کے ساتھ دوستی لگانا ڈر کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے. فطر الذین فی قلوبہم مرض یسارعون فیہم، تو دیکھے گا ان لوگوں کو جن کے دلوں میں بیماری ہے، یعنی کافروں کے ساتھ دوستی لگانا، ان سے اٹھنا بیٹھنا، ہاں، اور ڈرتے ہیں کہ ہم پر کوئی مصیبت اور حادثہ نہ آ جائے. تیسرے نمبر پر مرض جو ہے وہ میلان الی مجلس النساء، عورتوں کے ساتھ گپ شپ لگانا اور عورتوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، تعلقات، اس کو بیماری کہا ہے. سورہ احزاب آیت نمبر 32 کے اندر ہے، فلا تخزعن فی القول فیطمع الذی فی قلبہ مرض، یعنی ان لوگوں سے، عورتوں سے کہا کہ ان سے گفتگو میں نرم اور نازک سے، ان ناز و نخرے کے ساتھ بات نہ کرے جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے، یعنی عشق ہے اور عورتوں کے ساتھ ملان اور تعلق ہے. مرض کا معنی کینہ اور بغض کے بھی ہے. سورہ مومنین کے ساتھ کینہ رکھنا، بغض کرنا، سورہ محمد آیت نمبر 29 کے اندر ہے، ہم حسب الذین فی قلوبہم مرض، یا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں حسد اور کینہ ہے مومنین کے ساتھ، اللہ یخرج اللہ اذغانہم، کہ اللہ ان کے اس کینہ اور حسد کو نہیں نکالے گا، اسی کے اندر یہ مریں گے. اس طرح بزدلی اور جبن بھی بیماری کا مرض کا معنی ہے، اور سورہ محمد آیت نمبر 20 کے اندر ذکر ہے، رایت الذین فی قلوبہم مرض، دیکھے گا ان لوگوں کو جن کے دلوں میں بیماری ہے، یعنی بزدلی ہے، تو میدان جنگ میں ینظرون الیک نظر المغشی، آپ کی طرف اس طرح دیکھیں جیسے کہ کوئی آدمی بے ہوش آدمی دیکھ رہا ہے. اور مرض کا معنی نفاق اعتقادی، یعنی عقیدے میں منافقت ہے، سورہ توبہ آیت نمبر 101 کے اندر ہے. تو یہاں یہ تمام معنی مراد دیے جائیں درست ہوگا. فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں شک ہے، ان کے دلوں میں کافروں سے دوستی ہے، اور ان کے دلوں کے اندر عورتوں سے میلان ہے، اور ان کے دلوں کے اندر حسد اور کینہ ہے مومنین کے ساتھ، اور ان کے دلوں میں منافقت اعتقادی ہے، اور اس طرح یہ معنی کیے جائیں شک اور تردد. فزادہم اللہ مرضا، یہ جملہ جو ہے ما قبل کے لیے اس کی سے اشارہ ہے اس جملے کے اندر، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ان کی اس بیماری کو کم کرتا ہے یا بڑھاتا ہے، یا ان کی اس بیماری کم ہو رہی ہے زیادہ ہو رہی ہے، تو جواب دیا کہ نہیں، یہ بیماری بڑھ رہی ہے، اللہ کی طرف سے خبر دی جا رہی ہے. فزادہم اللہ، بس بڑھا دیا اللہ تعالیٰ نے، ہم ان کے لیے، اللہ نے مرضاً بیماری کو، بیماری کی بڑھانے کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جو کی گئی، یہ خلق نسبت ہے، اللہ اس بیماری کو خالق ہے، پیدا کیا ہے. اصل وجہ یہ ہے کہ قرآن کا جو نزول ہے سبب بیماری، یعنی بیماری بڑھنے کا سبب کیا ہے. عام انسان جو بیمار ہوتا ہے تو وہ پرہیز نہیں کرتا تو بیماری بڑھتی رہتی ہے، تو یہاں بیماری بڑھنے کا ذریعہ یہ ہے کہ قرآن کا مسلسل نزول ہوتا ہے اور ان کا انکار بھی بڑھتا رہتا ہے، جیسے سورہ توبہ کے اندر ہے، تو یہ بیماری بڑھتی رہتی ہے. فزادتہم رجساً الی رجسہم، ان کی بیماریاں بڑھتی رہتی ہے. تفسیر قرطبی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ جملہ دعائیہ ہے، یعنی بدعا ہے، فزادہم اللہ، اللہ ان کی اس بیماری کو بڑھائے، یعنی منافق اور کافر کو بدعا کرنا تفسیر قرطبی کے حوالے میں ذریعہ جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس بیماری کو اور بڑھائے، تو معنی ہوگا فزادہم اللہ، یہ زیادہ متعدی ہے، اللہ نے، اللہ ان کی بیماری کو اور بڑھائے اور زیادہ کرے. ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، یہ ان کے لیے عذاب سزا کا ذکر ہے، خاص ان کے لیے عذاب علیم معنی دردناک. عذاب کی تفسیر ما قبل میں گزر چکی ہے، ولہم عذاب عظیم کے اندر، تو یہاں علیم ان کا معنی، یہ علیم فعیل کا وزن ہے بمعنی مولم، یعنی مولم درد دینے والا، جیسے سمیع کا لفظ بمعنی مسمع یعنی سنانے والا، تو علیم مولم اس میں فعیل کے معنی میں درد دینے والا عذاب، جس کو ہم کہتے ہیں دردناک. بعض حضرات مفسرین نے کہا کہ یہ مولم علیم بمعنی مولم کہ ہے، معنی درد مند، جس کو درد دیا گیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ فعیل مفعیل کے معنی میں نہیں آتا اس میں فعیل کے معنی میں، لیکن یہ بات ان کی غلط ہے، صحیح نہیں ہے. علیم کیوں کہا جبکہ کافروں کے بارے میں عظیم کہا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ یہاں ذکر منافقین کا ہے، اور منافقت ایک ایسی بیماری ہے جو چھپی ہوتی ہے، تو سزا بھی ان کو جو علیم دردناک ہے، چونکہ درد بھی انسان کو نظر نہیں آتا، وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، تو سزا من جنس العمل ہے، جیسا عمل ہے اسی بیماری ہے. ولہم عذاب علیم،
عذاب علیم تو ما قبل کے جو ان کے اسباب ان کے اوپر ہے، لیکن اس کے بقیہ اسباب بما کانو یکذبون یہ جھوٹ ہے، یہ ما مصدریہ ہے اور کانا مضارع پر داخل ہے جو ماضی استمراری ہے، تو معنی یہ ہے کہ بس سبب ہمیشہ جھوٹ بولنے کے، تو جھوٹ جو ہے یہ گناہ کبیرہ ہے کیونکہ اس کے اوپر عذاب کا ذکر ہے، اور گناہ کبیرہ اس کو کہا جاتا ہے جس میں عذاب کا ذکر ہو اس کو گناہ کبیرہ کہا جاتا ہے. بعض صورتوں میں یہ کذب جائز ہے، حسن لغیر ہی ہے، جیسے بیوی کے ساتھ اس کو راضی کرنے کے لیے صلح کے وقت یا جنگ میں اور وغیرہ، لیکن عام علماء فرماتے ہیں کہ وہ بھی معاریض ہے، معنی اشارات ہیں، وہ توریہ ہے، وہ جھوٹ نہیں ہے صراحتاً. تو کذب کا لغت میں معنی ہے تردد اور خطا، یعنی انسان گڑبڑ ہو جائے کسی کام میں، تردد اور خطا ہو جائے. جیسے عرب کہتے ہیں کذب الوحشی، وحشی جانور جو ہے وہ جب کسی چیز سے ڈر جاتا ہے تو دائیں بائیں بھاگتا اور دیکھتا ہے، معنی متردد اور گڑبڑ ہو جاتا ہے. سورہ نجم کے اندر یہ معنی اس لغوی معنی کے اعتبار سے لفظ کذب استعمال ہے، ما کذب الفؤاد ما رآ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ دیکھا نہ اس میں خطا ہوئے اور نہ تردد اور نہ شک ان کو ہوا. تو چونکہ کذب ایک بہت بڑا گناہ ہے، اس لیے اس کے اوپر قرآن میں لعنت بھی آئی ہے اور عذاب علیم بھی آیا ہے، اور یہ قبیح گناہ ہے اور یہ صفت منافق ہے، اور سورہ شعراء کے اندر اس کو صفت شیاطین قرار دیا ہے کہ یہ شیاطین کی صفت ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں جھوٹ بولنے سے بچائے.